नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम, आपकी मोहब्बतों और चाहतों के साथ लियाकत नवाज़ मलिक आज का तबसरा में हाज़िर ख़िदमत है। आज हमारे मेहमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बुनियादी कारकुन, जब 25 अप्रैल 1996 को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आगाज़ हुआ तो ये उस दस्ते में शामिल थे जिसने तहरीक इंसाफ की बुनियाद रखी। हफीज़ ख़ान साहब हमारे साथ होंगे और इसके अलावा हमारी खुशकिस्मती है कि आज हमारे साथ तौफीक भट्ट साहब भी होंगे। तौफीक भट्ट साहब गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर के प्रोफेसर हैं और जर्नलिज्म पढ़ाते हैं और इसके अलावा पाकिस्तान के मुख्तलिफ अखबारात में इनके कालम भी शाया होते हैं, वो भी हमारे मेहमान हैं। आज पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पर तौफीक भट्ट साहब से और हफीज़ ख़ान साहब से बातचीत होगी, हमारे साथ रहिएगा, शुक्रिया। हफीज़ ख़ान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भट्ट साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सर, बहुत खुशी हुई आप दोनों तशरीफ़ लाए। पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर बग़ैर हम वक्त ज़ाया किए हम बातचीत करेंगे जी। इस वक्त जो पाकिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है सियासी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक अक्सरियती पार्टी बनकर कौमी असम्बली में आई है। खैबर पख्तूनख्वा में उन्होंने 2/3 अक्सरियत हासिल कर ली है। इसके अलावा कराची में उन्होंने बहुत पोजीशन है उनकी, और इसके अलावा पंजाब में इस वक्त वो अक्सरियती पार्टी बन के उभर रही है। तो आपसे मैं तौफीक भट्ट साहब से ये सवाल करूंगा कि ये आप क्या देख रहे हैं पाकिस्तान की जो आइंदा दिनों में आने वाली सूरत हाल है। बहुत शुक्रिया मलिक साहब, पहले तो आपने जो है वो इज़्ज़त दी हमें, और दूसरी बात जो आपने कही ये पहली तो मुबारकबाद ये है पाकिस्तान को और पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ पे पाकिस्तानी बसते हैं रहते हैं उनको, ये पाकिस्तान में पहली बार जो है वो एक ऐसा शख्स वज़ीर आज़म बना है जिस पर उसके दुश्मन भी उसके सियासी मुखालफीन भी मुत्तफिक हैं कि वो एक ईमानदार आदमी है जी। जी तो जो ईमानदार आदमी होता है वो नेक नीयत भी होता है। इस हवाले से हमें यकीन है, गो के मेरे ज़ाती तौर पे और मेरे कुछ दोस्तों के भी, हफीज़ ख़ान साहब यहाँ तशरीफ़ रखते हैं और ये तो ज़्यादा बेहतर अंदाज में बात कर सकते हैं, हम तो इनसे सीखने वालों में, मेरे दोस्तों के भी ये तहफ़ुज़ात हैं कि ख़ान साहब को एक वीक मैंडेट मिला है जी जी। और वो शायद कोई काम जो वो करना चाहते हैं इस मुल्क के लिए या अपने अवाम के लिए, वो शायद उतनी आज़ादी से नहीं कर सकेंगे जितनी आज़ादी से करने की उनकी ख्वाहिश है या जज्बा है। लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि जब कोई शख्स नेक नीयत भी हो और ईमानदार भी हो तो फिर अल्लाह उसकी मदद करता है और बेशुमार कमज़ोरियाँ, खराबियाँ, साजिशें जो होती हैं उसके खिलाफ, वो उनका रास्ता जो है वो रुक जाता है कुदरत की तरफ से। सो हमें यकीन है कि इंशाल्लाह वो रास्ता रुकेगा साजिशों का, और वो जो लोग जो सियासतदान जो कई बरसों से इक्तदार में रहे और उन्होंने अपने हर अमल से साबित किया कि वो किसी पे भी पाकिस्तान के दोस्त नहीं हो सकते, उन्हें जब भी इक्तदार मिला उन्होंने एक ख़ास तरह की लूटमार की, और यूं महसूस होता था पूरी दुनिया में उन्होंने ये पैगाम दिया या ये तासुर छोड़ा कि जैसे पाकिस्तान की हुक्मरानी या पाकिस्तान के हुक्मरान सिर्फ एक ही मकसद के लिए इक्तदार में आते हैं और वो मकसद होता है लूटमार। पहली बार इमरान ख़ान के इक्तदार में आने से, जो कि अगले चंद रोज़ में वो प्राइम मिनिस्टर का हलफ उठा लेंगे, पहली बार दुनिया को एक पैगाम मिला है या एक तासुर कायम हुआ है कि वो
एक ईमानदार शख्स है, और मैं आपको एक वाकया सुनाता हूँ। या मैं अभी 3 दिन पहले अमेरिका में था, तो वहाँ एक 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 बहुत बड़ी एक फूड इंडस्ट्री है, रेस्टोरेंट है, IHOP। जी जी। उसके जो चेयरमैन थे या चीफ एग्जीक्यूटिव जो थे अमेरिका में, उनसे मुलाकात हुई। तो उन्होंने कहा कि मुझे पाकिस्तान में कुछ लोग बहुत ही मजबूर कर रहे थे कि जी आप यहाँ पे भी अपनी चेन जो है वो लेके आए पाकिस्तान में। जी जी। तो उसने कहा कि कभी मैंने तसव्वुर भी नहीं किया था कि हम पाकिस्तान जाएंगे, लेकिन अब चूंकि एक ईमानदार हुक्मरान पाकिस्तान में आ गया है, इमरान खान आ गया है, तो वो मुझसे मशवरा कर रहे थे कि मुझे क्या करना चाहिए। मेरा जी चाहता है कि मैं पाकिस्तान जाऊं और वहां पे जाके मैं इन्वेस्टमेंट करूं। ठीक है भट्ट साहब, ये आप किसी की दो राय नहीं है कि इमरान खान साहब जो हैं वो एक ईमानदार हैं, लेकिन आप ये मत भूलिए, मैं हफीज खान साहब से सवाल करूंगा कि हफीज खान साहब जो हैं पंजाब यूनिवर्सिटी के प्रेसिडेंट भी रहे हैं यूनियन के, और पाकिस्तान की सियासत पे भी इनको अबूर हासिल है। इमरान खान साहब पे हम कोई सवाल नहीं कर सकते उनकी ईमानदारी पे, ठीक है, लेकिन एक चापलूस ग्रुप होता है जिसे किचन कैबिनेट कहते हैं बाज लफ्जों में, और वो आके आपके इर्द गिर्द एक घेरा डाल देते हैं, उनसे कैसे जान छूटेगी आप? ये पहले तो सबसे अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते कि उसने करम फरमाया हम पर। जी जी। ये जीत सिर्फ PTI की जीत नहीं, ये पाकिस्तान की जीत है, क्योंकि हम ऐसी जगह पहुंच चुके थे कि सर्वाइवल एज अ कंट्री मुश्किल होता जा रहा था। तो मैं पहले वो करूंगा, उसके बाद मैं आवाम को खराज तहसीन पेश करूंगा, क्योंकि हर बात करने वाला तबसरा करने वाला ये कह रहा था कि जी ये हो जाएगा, यूं हो जाएगा, वो हो जाएगा, बट द पीपल हैव स्पोकन। जी जी। और उन्होंने तमाम तर प्रेशर्स, तमाम तर वेस्टेड इंटरेस्ट के बावजूद, सिवाय चंद सेंट्रल पंजाब के ज़िलों में, बड़ा वाज़े तौर पे उन्होंने फैसला खान साहब के हक में दिया। जी जी। ये तो हो गई कि हम हमारा सफ़र कैसे हुआ और हम कहाँ तक पहुँच गए हैं। इसके बाद यकीनन पाकिस्तान की सियासत में ये रीत है कि एक किचन कैबिनेट जो आप जिनको तरफ कह रहे हैं वो होती है। मियां साहब तो चलाते ही हुकूमत उससे थे, मुझे ये पता है कि उनके बहुत से ऐसे मेंबर्स थे जो 3 बरस में शायद एक दफ़ा भी उनसे सके। जी जी। और अपने आप को उन्होंने इंसुलेट कर लिया। मैं खान साहब के बारे में ज़ाहिर है अल्लाह की ज़ात बेहतर जानती है, लेकिन मेरा सफ़र चूँकि उनके साथ बड़ा तवील है, मैं एक बात वाज़े कर दूँ कि उनका जो केमिस्ट्री है, जो उनकी सोच है, जो उनका तरीक़ाकार है, उनमें हमेशा मकसद इंसानों से बड़ा रखते हैं वो। जी जी। वो चाहे उनका फर्स्ट कज़न हो क्रिकेट में माजिद खान, जिसने आज तक उनको माफ़ नहीं किया। जी जी। या आगे चल के कई ऐसे वाकयात हुए। खान साहब हैं। नहीं, मेरे साथ तो चलो शुक्र है, मुझे फारिग नहीं उनके, किया उनके, हाँ हफीजुल्ला न्याजी हफीजुल्ला न्याजी की बात कर मिलता है। मैंने कहा शायद मलिक साहब ब्रेकिंग न्यूज दे रहे हैं कि मुझे भी फारिग कर दिया। उन्हें भी हफीज खान और बल्कि ऑन अ लाइटर नोट, कई दफे मेरे पे पर्चा होता था, अटक में जलसा किया, FIR हुई तो जाके हफीजुल्ला को पकड़ लिया। अच्छा, लेकिन ये सारी बात कहने के बावजूद देखें, हमारे खदशात जो है ना जी, हम एक VR स्टंग नेशन। जी जी। इस पे ये लीडरान अवर लाइक दी बीज दैट वास्प्स, जो कि मुल्क को हर तरफ से अटैक करते थे। सो साजिश, नेगेटिव सोच, ये सोचना कि हम इसमें घिर गए हैं, फंस गए हैं, ये एक अप्रोच रही है पॉलिटिक्स में, और उसमें कंस्पिरेसी थियोरीज इस वक्त भी आई एम श्योर दे गोइंग अराउंड इन हंड्रेड्स। लेकिन देखें, ये पाकिस्तान में इलेक्शन नहीं हुआ मलिक साहब, थोड़ा सा भट्ट साहब आप भी गौर करने वाले हैं, ये पाकिस्तान में एक तरीके से सोशल इनकलाब आया है। जी जी। जिसमें जो के पावर्स जिन्होंने
70 برس کی میجورٹی میں یا ان کے یا ان کے بڑوں نے یہ پاور انجوائے کی ہے اور اپنے اپنے مافیاز بنائے ہیں, ان سب کو ان کا اکھاڑ بچھاڑ ہو گیا اور خان صاحب بڑے کلیئر مینڈیٹ پہ, بڑے کلیئر پروگرام پہ اور بڑی کلیئر پرائیورٹیز پہ آئے ہیں, جس سے میں نہیں سمجھتا کہ جو آدمی 22 برس سر اس بات کو ڈسکاؤنٹ نہ کریں. آپ 6 ماہ ایک کام کے لیے کوشش کریں, 1 سال کریں, کچھ آپ کو رستہ نظر نہ آئے, آپ تھک کے بیٹھ جاتے ہیں. انہوں نے ہر طرح کے حالات میں, اچھے برے بہت برے, اس کے باوجود ہی اسٹک ٹو ہز پروگرام اینڈ پلانس. دیکھیے دیکھیے میں اپنا پروگرام, اپنا آرگومنٹ بلڈ کر رہا ہوں. تو اس دور سے گزرتے ہوئے کسی ویسٹڈ انٹرسٹ کے بیس پہ وہ اپنے پروگرام سے ڈیویٹ ہوں گے. میرا خیال ہے کہ یہ عمران خان یہ اتنی بڑی غلطی نہیں کریں گے, کیونکہ ان کی سوچ بہت مختلف ہے. جن کو آپ اچھا کر رہے ہیں, برا کہہ رہے ہیں, وہ آپ دور سے دیکھ کے یا اپنے پرسیپشن سے کر رہے ہیں. آپ دیکھیے گا کہ خان صاحب کی ٹیم سلیکشن, اب جیسے دو بندوں کا اناؤنس ہو گیا ہے, اسد عمر, ہی از گڈ ود نمبرز, ہی از اکنامکس سمجھتا ہے وہ. امین اسلم کا اناؤنس کیا ہے, امین اسلم وہ ینگسٹر ہے جس کو میں 2002 میں پی ٹی آئی میں لانے کے لیے گیا تھا, ان کے والد حیات تھے, ملک اسلم تھا, اسلم صاحب جی, ملک, ان سے ملاقات بھی ہوئی تو انہوں نے مجھے کہا میرے پتر نو کتنے مروان لگ گئے. لیکن اس نے, ینگسٹر نے اپنے آپ کو سمجھا, پرائیورٹی سمجھی, اینڈ ہی از دا پرسن جس نے کہ ساری فورسٹیشن انوائرمنٹ میں جتنا این ڈبلیو ایف پی میں کام کیا اس کو ایز انوائرمنٹ ایڈوائزر اناؤنس کیا. سو آپ لیٹ آل دا فیئرز اینڈ ایوری تھنگ پٹ دیم ایٹ بے. میں آپ کو یقین سے کہوں گا کہ خان صاحب ول موو کوئکلی اینڈ ڈیسائسولی. نہیں خان صاحب, میں اس بات سے مجھے کوئی نہیں انکار نہیں ہے کہ وہ کیا نہیں کر سکتے, لیکن جو مینڈیٹ ملا ہے جی توفیق بٹ صاحب جی, جو مینڈیٹ ملا ہے وہ اتنا کمزور مینڈیٹ ہے کہ اس میں جو آپ اتحادی ہیں وہ بھی بڑے کمزور ہیں. تو آپ کیا کہتے ہیں کہ کس طرح کا مینڈیٹ, جو عمران خان کو ایک بھرپور مینڈیٹ چاہیے تھا؟ ان سے جانے سے پہلے میں آپ کو پلیز ایک بات واضح کر دوں. اچھا ایسے کرتے ہیں, نہیں میں میں بریک پہ جا بریک کر لیتے ہیں, میں کرتے ہیں, لیکن اس پوائنٹ پہ میں آپ سے بات کر پھر پڑھ ٹھیک ہے بریک پہ کے بعد واپس آتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا, بریک کے بعد حفیظ خان صاحب اور توفیق بٹ صاحب کے ساتھ بات چیت دوبارہ شروع کریں گے. شکریہ. ناظرین بہت شکریہ, ایک مرتبہ پھر حفیظ خان صاحب اور توفیق بٹ صاحب. جی حفیظ خان صاحب, میں جو بات آپ کو ان ریئل ٹرمز, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, بارڈر لائن پہ ہے میجورٹی, سینٹر میں بھی بن رہی ہے, پنجاب میں بھی انشاءاللہ حکومت پی ٹی آئی لے جائے گی, لیکن جب حق اور سچ پہ کھڑے ہو تو عمران خان ویک ٹیم لے کے بھی بہت اچھا کھیلتے ہیں, کیونکہ بات وہ کرنی ہے جو کہ ملک اور عوام کے انٹرسٹ میں ہوگی. اس کے لیے جن لوگوں کے بلین سٹیک پہ ہیں وہ تو مخالفت کریں گے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ نون والے کریں گے, پیپلز پارٹی بھی شاید کرے, لیکن آپ دیکھیے گا کہ جو باقی ٹیم اکٹھی ہو رہی ہے دے ول موو وتھ خان, کیونکہ پی ٹی آئی کا جو ایجنڈا ہے وہ پاکستان کا ایجنڈا ہے. ٹھیک ہے, اب آپ بٹ صاحب, آپ جو حفیظ خان صاحب نے بات کی اس پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ میں تو بالکل اس بات سے بھی اتفاق کرتا ہوں, اور اسی بات کو تھوڑا آگے بڑھاتے ہوئے میں پہلے بھی میں نے یہ عرض کیا ہے کہ جب کوئی اپنے نیک مقصد میں نیک نیت ہوتا ہے تو پھر قدرت اس کے خود آسان اسباب پیدا کر دیتی ہے, آسان رستے کر دیتی ہے, اس کی
جو ہے وہ راہ کی ساری دیواریں جو ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں. تو ہم یہ امید کرتے ہیں, یہ بالکل ٹھیک بات ہے جو ہے, میں نے بھی پہلے یہ کہا ہے, آپ نے بھی فرمایا کہ مینڈیٹ جو ہے وہ واقعی بڑا ویک ملا ہے, اور اس میں اگر ہم اپنے سیاسی پس منظر کو پیش نظر رکھیں اور موجودہ صورتحال کو پیش نظر رکھیں تو یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ سیاسی طور پہ تو کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے, اور ابتدا میں ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کرنا پڑ رہا ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ جس طرح حفیظ خان صاحب نے فرمایا ہے کہ وہ بالکل اپنے مقاصد میں, اور وہ مقاصد جو پاکستان کی ترقی کے لیے اور پاکستان کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں, وہ ان مقاصد میں بہت کلیئر ہیں, اور میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اس میں وہ کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے, میرا خیال ہے. گو کے اس حوالے سے کچھ خدشات ہمارے دوست جو ہیں, اور پی ٹی آئی کے اپنے جو پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ان کے بڑے دوست ہیں, وہ اس کا اظہار کر رہے ہیں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ ایک مضبوط آدمی ہے, وہ ایک ڈٹا رہنے والا. اور آپ دیکھیں نا, ابھی خان صاحب بھی جس طرح فرما رہے تھے کہ 23 سالہ جدوجہد ہے اس کی سیاسی, اور ہم ذاتی طور پہ کوئی کام شروع کرتے ہیں, ایک دفعہ, دو دفعہ, تین دفعہ ناکامی ہوتی ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ یار یہ کام میرے بس کا نہیں ہے, اور ہم تھک کے بیٹھتے ہیں. لیکن 23 سال پاکستان میں, آپ بتائیں کہ کتنی جماعتیں ہیں جن کی اقتدار سے باہر 23 سال کی جدوجہد ہو. اقتدار کوئی اس کو پلیٹ میں رکھ کے تو نہیں دیا جا رہا. بعض لوگ یہ الزام لگاتے ہیں کہ جی اس کو اسٹیبلشمنٹ کی سرپرستی تھی اور یہ تھا, تو ماضی میں جن سیاسی قوتوں کو یا جن جماعتوں کو اسٹیبلشمنٹ کی سرپرستی رہی, کیا ان کا مینڈیٹ جو ہے وہ اتنا ویک ہوتا تھا؟ ٹھیک ہے, اب میں آج سے 4 سال پہلے کی بات ہے, عدلیہ کی ایک بہت بڑی شخصیت, ایک شادی پر جو ہے ان سے ملاقات ہوئی, تو انہوں نے مجھے کہا کہ یار 8 سال کا میرا نواسا ہے, وہ ایک دن مجھے کہتا ہے کہ جی آپ نانا ابو میرا جو ہے وہ شناختی کارڈ بنوا دیں. تو میں نے اسے کہا کہ بیٹے شناختی کارڈ تو پاکستان کے قانون کے مطابق 18 سال کے جب تم ہو گے تو شناختی کارڈ بنے گا, تو آپ تو ابھی 8 سال کے ہیں, آپ نے شناختی کارڈ بنوا کے کرنا کیا ہے؟ تو اس 8 سالہ بچے نے کہا کہ میں نے عمران خان کو ووٹ دینا ہے. تو کس جرنیل نے, کس جنرل نے, کس افسر نے, کس جج نے اس کو اسے سمجھایا تھا کہ جی تم نے جو ہے وہ اس اتنی چھوٹی عمر میں تم یہ سوچ کے بیٹھ جاؤ کہ تم نے عمران خان کو جو ہے وہ ووٹ دینا ہے؟ تو اس کے پیچھے اس کی 23 سال کی جدوجہد ہے, اور میرا اپنا خیال یہ ہے کہ یہ بہت ٹائم ہے, اور اس میں جو ہے ابھی ہم تو یہ بھی تصور نہیں کر سکتے تھے ملک صاحب, کہ میں تو کم از کم ابھی بھی یہ تصور نہیں کر سکتا تھا کہ یہ دو سیاسی جماعتیں جو ہیں جنہوں نے پاکستان پر قبضہ کیا ہوا ہے, اور جو پاکستان کو قائد اعظم کا پاکستان انہوں نے کبھی نہیں سمجھا, یہ قائد اعظم کا نام لیتے ہیں لیکن انہوں نے قائد اعظم کا پاکستان پاکستان کو کبھی نہیں سمجھا, انہوں نے تو پاکستان کو اپنے باپ دادا کی جاگیر بنایا ہوا تھا. تو کس طرح سے جو ہے وہ ایک پارٹی جو ہے وہ جن کے لیڈر کو کہا جاتا تھا چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر, اور وہ کسی حد تک وہ اس وقت تھا بھی, وہ ایک صوبے تک محدود ہو کے رہ گئی ہے, اور جو دوسری پارٹی ہے وہ اب صرف پنجاب پر اس کی نظریں ہیں اور پنجاب کی سیاست پر ان کی توجہ ہے. تو یہ کریڈٹ عمران خان کو جاتا ہے کہ جن سیاسی جماعتوں نے یا جن لٹیروں نے, ڈاکوؤں نے پاکستان پر قبضہ کیا ہوا تھا, عمران خان نے عوام کی خاطر اس قبضے کو چھڑانے میں بہت اہم کردار ادا کیا ہے. اب تو وہ ایگزامینیشن سینٹر میں بیٹھ گئے ہیں, اب تو وہ امتحانی مرکز میں بیٹھ گئے ہیں, اور ہم ان کے لیے نیک خواہشات رکھتے ہیں, ہم ان کے لیے دعا گو ہیں. دیکھیں بٹ صاحب, پاکستان رہے گا تو سیاست رہے گی. بالکل, پاکستان اولین ترجیح ہونی چاہیے. صحیح. اب مسئلہ یہ ہے کہ جو معاشی حالات ہیں ہمارے پاکستان کے, اور ہمارے حفیظ خان صاحب بھی جانتے ہیں اور آپ بھی اویئر کہ ہمارے جو لوگ ہیں بڑے یہ انتظار نہیں کرتے, یہ ایک دم ہی کسی کے بارے میں رائے قائم کر لیتے ہیں. اب ہمیں عوام کو بھی آن بورڈ لینا ہوگا,
اور اگر عمران خان صاحب کوئی فسکل پالیسیز یا جو مانیٹری پالیسیز ہیں ان پہ توجہ دیتے ہیں اور کچھ مشکل جو ہیں فیصلے کرتے ہیں, مشکل فیصلے کرنے ہوں گے, مشکل فیصلوں کے بغیر نہیں ہو سکتا, نہیں ہو سکتا. تو مشکل جب فیصلے جب وہ کریں گے تو عوام جو ہیں اگر وہ دو روٹیاں کھا رہے ہیں تو ان کو بھی ایک روٹی کھانی پڑے گی. بالکل, میں اتفاق کرتا ہوں. کیا کہتے ہیں آپ اس بارے میں؟ میں جی جی حفیظ خان صاحب, آپ کہتے ہیں آپ جی اس معاملے میں. تو ملک صاحب آپ کو یاد ہوگا, آپ کے ہی پروگراموں میں بات ہوتی رہی ہے جی جی, کہ عمران خان صاحب کے پاس کوئی جادو کی چھڑی نہیں ہے. بالکل صحیح بات ہے, ٹھیک ہے جی. اور اس میں ہمیں قربانیاں دینی پڑیں گی, لیکن دیکھیں قدرت کی طرف سے دیر آر فیکٹرز ایٹ پلے. اب ایک میں چونکہ اکنامکس کا اسٹوڈنٹ ہوں, میرے حساب سے اکنامکس ڈٹرمنس پالیسی. تو آپ دیکھ لیجئے کہ جی یہ ڈالر جو 130 پہ چلا گیا تھا اور سب ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ 140 150 پہ جائے گا, جی جی یک لخت وہ 5-7 روپے گر گیا. اس کا مطلب مارکیٹ میں ڈالر آیا ہے, اور میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ عمران خان صاحب کے پاس تو 2 بلین ڈالر نہیں تھا کہ انہوں نے مارکیٹ میں پھینک دیا. یہ جو دنیا ہے جو آبزرو کرتے ہیں, جو آپ نے یہ بٹ صاحب نے بڑی ایک اہم بات کی ہے کہ آئی ہاپ جو کہ نارتھ امریکہ میں اٹس دی لارجسٹ بریکفسٹ چین اور وہ سارے دن ان کا کھانا چلتا ہے, اس کو آپ میکڈونلڈس سے کمپیئر کر سکتے ہیں, یہ اتنی بڑی چین ہے. اگر یہ لوگ پیپل آئے پاکستان جو انٹرنیشنل انویسٹر ہے ایز اے 200 ملین اور 220 ملین مارکیٹ, لیکن وہ اس لیے نہیں جاتے کیونکہ میں اس حصے کا اس مسئلے کا مطلب فرسٹ پرسن ایکسپیرینس میرا ہے کہ فورن انویسٹمنٹ میں پاکستان میں لے کے گیا ہوں. باہر کی کمپنیاں پاکستان کی انوائرمنٹ سیکیورٹی, لیگل اور فائنینشیل کرپشن, ان تین وجہوں کی وجہ سے انویسٹر نہیں جاتا تھا کیونکہ ان کو چھوٹے سے چھوٹے کام کے اگر جھگڑا پڑ گیا تو سول کورٹ میں پڑ گئے تو اگلے 20 سال وہ کہتے ہیں وی کانٹ افورڈ دس, ٹھیک ہے جی. ان کو سیکیورٹی کا ایشو ہوتا ہے جو الحمدللہ پاکستان میں بہتر ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ انکنٹرولڈ کرپشن, مجھے پتا ہے کہ انٹرنیشنل کمپنیوں سے باقاعدہ رشوت مانگی جاتی تھی اور کہتے تھے کہ آپ کی مشینری کلیئر نہیں ہوگی جتنی دیر آپ ہمیں اتنے پیسے نہ دیں. اب جو باہر سے کمپنی آتی ہے ان کو لیے رشوت دینا تو ایک اٹس اے اسٹرینج تھنگ فار دیم. سو یہ تینوں فیکٹرز اگر لوگوں کو آہستہ آہستہ یہ یقین ہو گیا تو آپ دیکھیے گا کہ پاکستان میں اس مارکیٹ میں داخل ہونے کے لیے کتنی زیادہ انویسٹمنٹ آئے گی. اور اس کے دو انڈیکیشنز میں نے آپ کو, ایک تو جو ایکچولی مارکیٹ میں ہو رہا ہے, دیکھیے یہ ڈالر کا اوپر جانا نیچے جانا, اسحاق ڈار نے ڈالر کو نیچے رکھنے کے لیے 21 بلین کی ریزروز میں سے 5 بلین صرف اس لیے ڈالر خرچ کر دی ہے کہ یار یہ ایکسچینج ریٹ نہ بدلے, یہاں پہ اللہ کے فضل سے خود ہی نیچے آنا شروع ہو گیا. سو اٹ از دی چینج آف ڈائریکشن جس کے لیے لوگوں کو آپ کو اس بات کی اہمیت کو تسلیم کرنا پڑے گا کہ 50% آف دا پرابلم اسٹارٹ بیکاز آف دی کرپشن ایٹ دا ٹاپ. جو اوپننگ بات بٹ صاحب نے کی ہے اور جو آپ بھی جس بات کی تائید کرتے ہیں کہ جب ایک مرتبہ ہو جائے کہ لیڈر ایٹ دا ٹاپ از ناٹ کرپٹ, اور انہوں نے کہا کہ احتساب مجھ سے شروع کریں اور میرے وزیروں کا احتساب کریں, تو جب وہاں سے رک جائے گا تو نیچے والے پھر بھی بےمانی ہوگی چھوٹے لیول پہ, لیکن یہ جو آرگنائزڈ لوٹ تھی پاکستان کی, یہ ایک باقاعدہ اوپر سے لے کے مڈل مینجمنٹ تک ہر چیز میں اگر 100 روپے آتا تھا تو 10 روپے عوام پہ خرچ ہوتے تھے, 90 روپے ان کی جیبوں میں جاتے تھے. جب 100 کا 100 نیچے چلنا شروع ہو گیا تو آپ دیکھیے گا کہ حالات کتنی تیزی سے بدلتے ہیں. اپنا حفیظ خان صاحب, جو آپ کہہ رہے ہیں جنہوں نے 70 ایئر سے جو ہے وہ قابو کیا ہوا تھا یا مافیا تھا, اب وہ آرام سے تو نہیں بیٹھیں گے جی, ٹھیک ہے. اچھا پھر جب میں بات شروع کرتا ہوں تو بریک پہ جانے کا وقت آ جاتا ہے, تو یہیں سے میں شروع کروں گا. بریک پہ جاتے ہیں,
ब्रेक के बाद वापस आते हैं, फिर बात करते हैं। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, हमें फीडबैक जरूर दीजिएगा। हम जो भी बात कर रहे हैं वो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए कर रहे हैं। हमारे साथ रहिएगा, शुक्रिया। नाज़रीन बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहे एक मरतबा फिर, हफीज़ खान साहब और तौफीक भट्ट साहब के साथ। भट्ट साहब, सवाल में ये था कि आपने, जैसे हफीज़ खान साहब ने भी कहा कि एक था माफिया कह लें या पार्टियां कह लें कि जो पाकिस्तान पे बरस इकतदार थे, अब एक नया आदमी बरस इकतदार आया है जो बड़ा ईमानदार भी है, लेकिन कानून साजी करने के लिए आपको सेनेट की ज़रूरत भी पड़ती है, और सेनेट में इस वक्त तक 3 साल तक, क्योंकि अभी सेनेट के इलेक्शन हुए हैं तो 3 साल के बाद दोबारा इलेक्शन होगा, उसमें नए लोग आएंगे, तो 3 साल तक जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज जो हैं वो सेनेट में अक्सरियत में हैं। तो इमरान खान साहब को क्या चाहिए कि किस तरह से ये इन पार्टियों को ऑन बोर्ड लें, जो भी हुआ माजी में हो गया, और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए आगे बढ़े। देखें, इस हवाले से मैं ये समझता हूँ कि अब पिछले दिनों मैंने सुहेल वड़ाई साहब का एक कॉलम पढ़ा था, उन्होंने इसी मौजू पे बड़ा खूबसूरत लिखा। मैं ये समझता हूँ कि अब सबको अपनी अपनी ज़ाती अनाओं से और जो ज़ाती मफादात हैं उनसे बाहर आना चाहिए। एक तो ये कि पीपल्स पार्टी और नून लीग ने अवाम का मूड भी देख लिया, मिजाज भी देख लिया कि अब अवाम जो हैं उन्होंने सपोर्ट किया एक ईमानदार आदमी को, एक दयानतदार आदमी को जिसकी सारी ज़िंदगी जो है वो लोगों के सामने है, तो उसे पेश नज़र रखते हुए भी अब इन पार्टियों को, नून लीग को और पीपल्स पार्टी को, अपना वतीरा, अपना तरीक़ाकार, अपनी सोच, अपना मिजाज, अपनी फितरत जो है वो तब्दील करनी पड़ेगी। अगर ये तब्दील नहीं करेंगे तो इनका अपना नुकसान होगा और अगले इलेक्शन पाकिस्तान का भी नुकसान, पाकिस्तान का भी नुकसान होगा, और अगले इलेक्शन में ये मजीद देखेंगे कि लोग जो हैं वो किस तरह से इनको मुस्तरद करते हैं। अभी किया, अगले इलेक्शन में फिर करेंगे। और दूसरी अहम बात ये है कि इमरान खान को भी चाहिए कि अब कुछ लोग शायद उसके करीब ऐसे भी होंगे जो उन्हें ये कहते होंगे कि जी नहीं, आपने चूंकि ये कहा हुआ है कि जी हम पीपल्स पार्टी के साथ कभी नहीं मिलेंगे या हम उनके, इवन नून लीग के साथ, मैं ये समझता हूं कि उन सब के साथ जरूर एक उन्हें मीटिंग करनी चाहिए, खास तौर पे जब आपके सामने एक बड़ा मकसद हो। जब आपके सामने मकसद ही पाकिस्तान की तरक्की है, पाकिस्तान की तामीर है, पाकिस्तान का इस्तेकाम है, पाकिस्तान की मजबूती है, तो फिर आप उन लोगों से बातचीत करें और उनको कहें कि जी माजी में जो कुछ हुआ है, आपका जो सियासी किरदार रहा है, हम उनको ज़रा एक तरफ रख देते हैं और इस वक्त एक ही एजेंडे पे, एक ही नुक्ते पे सब मिलके काम करते हैं और वो पाकिस्तान की तरक्की का है। अगर मेरे ख्याल में वो इन सियासी जमातों से सिर्फ एक नुक्ते पर बात करें और वो पाकिस्तान के मफाद का, पाकिस्तान की तरक्की का हो, तो मेरे ख्याल में ये जमातें शायद मजबूर हो जाएंगी, क्योंकि मीडिया बड़ा क्लियर है, मीडिया सामने है, जाहिर है कि जब इमरान खान इनको कहेंगे कि आए मिलकर, मेरे साथ मिलकर मेरी हेल्प करें और हम पाकिस्तान को एक नए मकाम की तरफ लेके जाएं, एक मुनफरद मकाम की तरफ लेके जाएं, जहां पे दुनिया पाकिस्तान की इज्जत करे, पाकिस्तान के पासपोर्ट की इज्जत करे, जो इमरान खान खुद भी कहते हैं बार बार। मेरे ख्याल में इसमें कोई हर्ज नहीं है कि इमरान खान को इनसे बातचीत करनी चाहिए, अपनी जात के लिए नहीं, ना अपनी जात के लिए उन्होंने कभी बात की है, जिस तरह हफीज खान साहब ने भी बताया है कि उनके पेशे नजर एक बड़ा मकसद है और वो मकसद सिर्फ पाकिस्तान की तामीर और तरक्की है, बिल्कुल, वरना वो दुनिया में, दुनिया का कौन सा मुल्क है जहां पे रह के वो आसान और आसाइश जिंदगी नहीं गुजार। आप भी, मैंने भी पाकिस्तान की सियासत में हिस्सा लिया हुआ है, हफीज खान साहब ने भी, और आपको भी बहुत इल्म है कि कोई ना कोई है जो डोरियां हिलाता है, कमज़ोर आदमी पे भी डोरियां हिलाने की कोशिश करता है। इस वक्त जो मकसद है वो पाकिस्तान को बचाना है, पाकिस्तान की जो इकॉनमी है उसको स्ट्रांग करना है। इसके लिए देखें,
جب ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت بنی تو خان عبد القیوم خان جو مخالف تھے ان کو وزیر داخلہ لایا گیا اور بھی مختلف لوگوں کو لایا گیا. تو سیاست میں جو ہے یہ کوئی حرف آخر نہیں ہوتا. آپ نے کمپین کی, کمپین میں آپ نے ایک دوسرے کو برا بھلا کہا, لیکن اس وقت ایک ہاؤس ہے اور اس میں میں بہت ذکر کروں گا, اس لیے نہیں کہ مجھے وہ پسند ہے, لیکن بلاول بھٹو نے, ایک ینگ آدمی نے اس سیاست میں ایک پازیٹیو رول ادا کیا. کیا کہتے ہیں حفیظ خان صاحب؟ میں سمجھتا ہوں جی کہ پیپلز پارٹی نے بڑا بولڈ فیصلہ کیا ہے. جی جی. اور ان کو مبارک دیتا ہوں میں کہ انہوں نے پولیٹیکل پروسیس کو ڈسرپٹ نہیں ہونے دیا. جی جی. جو مولانا فضل الرحمان کی سوچ تھی, یا وہ تو یہ چاہتے تھے کہ یہیں ہنگامہ شروع ہو جائے. جی جی. انہوں نے کہا کہ جی ہم ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز کی عزت کرتے ہیں. بالکل. دوسری جو بات ہے, جو ڈسکشن آپ کر رہے ہیں, پالیٹکس کو اگر آپ اس کی ڈیفینیشن لیں تو اٹس کالڈ دی آرٹ آف پاسبل. دیٹس رائٹ. ٹھیک ہے نا جی. تو پالیٹکس میں اگر آپ نے اپنے مقصد کو آگے بڑھانا ہے تو اس میں بات چیت کے ذریعے ہوتی ہے نا جی, زبردستی تو ہوتی نہیں. بالکل بالکل. دوسری بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو, جو جس سے میں منسلک ہوں, ہمیں اترانے کی ضرورت نہیں ہے. بالکل. اس پہ شکرانہ ادا کرنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ موقع دیا ہے, اور وی ہیو ٹو اسٹے ہمبل. اور خان صاحب نے تو اپنی تقریر میں بڑا واضح کہا ہے کہ جو ہو گیا سو ہو گیا, آئی ہیو نو پرسنل اینیموسٹیز, میں آئی وانٹ ٹو گو ہیڈ ود مائی ایجنڈا. تو اس میں یقیناً کیس ٹو کیس, اور ساری دنیا میں پالیٹکس میں ہوتا ہے. یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ جہاں پہ آ کے ٹرمپ جب سختی کر کے گیا تو کینیڈا کی تمام پولیٹیکل پارٹیز نے یونائٹ ہو کے بالکل اپنے پرائم منسٹر کو ری انفورس کیا کہ بھائی یہ بات نہیں چلے گی, ہم آپس میں جو بھی اختلاف ہو کینیڈا کے لیے ہم ایک ہیں. میں یہ امید رکھتا ہوں کہ جب یہ, اس وقت دیکھیں تھوڑی کنفیوژن یہ چل رہی ہے کہ ایک اکاؤنٹیبلٹی کا نیب پروسیس چلا رہا ہے, اس پروسیس کو یہ پولیٹیکلائز کر کے وکٹمائزیشن کا روپ دینا چاہتے ہیں. یہ بھی دوری ہو جائے گی بہت جلد, کیونکہ اب آئی ایکسپیکٹ کہ جو یہ ساری چیزیں پوسٹ پون کی ہیں وہ اپنا پروسیس ایک چلتا رہے گا. لیکن فار دا سیک آف دا کنٹری, میں یقین سے سمجھتا ہوں کہ جو لیڈرشپ آئے گی وہ یقیناً ان کی بھی نظر ہوگی اگلے الیکشنز پہ, جیسے بٹ صاحب نے کہا. جی جی بالکل. اور اپنی پاپولیرٹی ری گین کرنے کے لیے, اور اس میں جو پاپولر سٹیپس ہیں اس کو اپوز کر کے جو عوام کی خاطر لیے جائیں گے. جی جی بالکل. اس میں اگر وہ اس کی مخالفت کریں گے تو وہ اپنے لیے ایک بہت گہرا گڑا کھو دیں گے. سو میں نہیں سمجھتا کہ دیر از اے لائن ان دا سینڈ, ادھر تم ادھر ہم نہیں. پالیٹکس از آرٹ آف پاسبل, اور اس میں بات کو لے کے چلنا پڑے گا. اور میں اس بات سے بعید نہیں سمجھتا کہ کوئی پاپولر موو یا لیجسلیشن اگر خان صاحب لے کے آئیں گے اور کچھ پارٹیز اگر اس کو اپوز کریں گی تو خان صاحب یہ مقدمہ عوام میں لے جائیں گے. میں اس میں خان اپنا توفیق بٹ صاحب کا بھی تجزیہ, جو بات جو سوال میں نے کیا, آپ کیا کہتے ہیں؟ بالکل صحیح ہے جی. میں تو پہلے ہی آپ کو اس بات کا جواب دے چکا ہوں کہ اب ان پارٹیوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہم نے جو کچھ بھی اس ملک کے ساتھ کیا اس کے نتیجے میں ہماری جو مقبولیت ہے اس کا گراف اس حد تک گر گیا کہ ایک پارٹی جو ہے وہ ایک صوبے تک محدود ہو گئی, اور دوسری پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ اگر ہمیں صرف ایک ہی صوبہ پنجاب ہی مل جائے تو اب یہ ہمارے لیے کافی ہوگا. اگر اب بھی یہ ملک دشمنی کے ایجنڈے کو آگے بڑھاتے رہے, جو کہ گزشتہ کئی برسوں سے یہ بڑھاتے رہے ہیں, تو پھر میرے خیال میں آئندہ الیکشن میں ان کو یہ جان لینا چاہیے کہ انہیں جو ہے وہ ایک صوبہ بھی نہیں ملے گا, کیونکہ اب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ سب نے جس کا بس چلا ہے اور عوام بھی اس میں شامل ہے. بٹ صاحب بات یہ ہے کہ جب جمہوریت ہوتی ہے تو جمہوریت کو ایک مارشل لا یا ڈکٹیٹر جو ہے وہ بریک لگا دیتا ہے, لیکن یہ تقریباً دو حکومتیں گزریں, 5 سال پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت, اس کے بعد 5 سال مسلم لیگ نواز کی حکومت, اور اب تو
یہ ایک پولیٹیکل سائنس کا اسٹوڈنٹ ہونے کی حیثیت سے میں یہ کہتا ہوں کہ یہ پروسیس جو ہے جو چلتا ہے اور اس میں کوئی بریک نہیں لگتی تو لوگوں میں زیادہ شعور آتا ہے, لوگ زیادہ دیکھتے ہیں, لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ کیا کرنا ہے, تو یہ لوگوں کا شعور ہے. اور یہ پانچ سال یہ حکومت تحریک انصاف کی چلنی چاہیے, اس کے بعد پھر الیکشن ہو اور ان کی کارکردگی پہ کیا کہتے ہیں آپ؟ بالکل جی, یہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے بڑی زبردست بات کی ہے اور میرے خیال میں یہ بالکل ہونا چاہیے یہ پروسیس. اور یہ بڑی خوشی کی بات ہے, پاکستان میں شاید پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ تین سیاسی, دو سیاسی حکومتیں پچھلی جو ہیں, اور اس سے پہلے پرویز الہی کی حکومت تھی, اس کو بھی کہا جاتا تھا گو کے اوپر جو ہے وہ جنرل مشرف تھے, لیکن بہرحال تب بھی ایک اسمبلیوں کا, ایک پارلیمنٹ کا پروسیس تو جو ہے وہ موجود تھا. لیکن چلے اگر ہم ان کو چھوڑ بھی دیں تو اب گزشتہ 10 برسوں سے خالصتاً سیاسی حکومتیں جو ہیں وہ پاکستان میں ہیں. لیکن دوسری طرف ہمیں یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ ان خالصتاً سیاسی حکومتوں نے پاکستان کے لیے اور پاکستان کی عوام کے لیے کیا کیا. کیا ہمارا جو نظام صحت ہے اس میں کوئی بنیادی تبدیلیاں ایسی ہوئیں کہ ہر شخص جو ہے وہ ان سے فیض یاب ہو سکے؟ ہمارا جو تعلیم ہے اس میں کوئی بنیادی تبدیلیاں ایسی ہوئیں کہ جس سے پاکستان کے محروم طبقہ, پاکستان کا ہر شخص اس سے فیض یاب ہو سکے؟ اور خاص طور پہ ہمارا جو عدل ہے, ہمارا جو نظام عدل ہے, جس طرح ہمارے تھانے بکتے ہیں, جس طرح ہماری کچہریاں بکتی ہیں, کیا ان 10 سالوں میں ان میں کوئی بہتری پیدا ہوئی؟ اگر ان تین نظاموں میں جن کا عمران خان کا وہ سمجھتے ہیں, کہتے ہیں, میرے سے بھی ان کی بات ہوئی تو وہ کہتے ہیں کہ میرا فوکس ہی ان تین نظاموں پہ ہوگا, نظام تعلیم, نظام صحت اور نظام عدل. اگر ان تین نظاموں میں جو ہے وہ گزشتہ 10 برسوں میں جو کہ سیاسی حکومتوں کے سال تھے, سیاسی حکومتوں کی مدت تھی, اگر ان تین نظاموں میں جو کہ بنیادی ضروریات ہیں ہمارے عوام کی, وہ کوئی بہتری پیدا نہیں ہوئی, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس چیز پہ بھی ہمیں پھر سوچنا پڑے گا, سیاستدانوں کو اپنے کردار کا جائزہ لینا پڑے گا کہ اگر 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 لوگ انہیں فوجی حکمرانوں کے ساتھ کمپیئر کریں, ان کا مقابلہ کریں فوجی حکمرانوں کے ساتھ, تو کون سی ایسی چیز ہے کہ جن میں ان کو فوقیت حاصل ہو, ہماری سیاسی حکومتوں کو فوقیت حاصل ہو؟ بریک پہ جائیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, یہیں سے سلسلہ شروع کرتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا, بریک کے بعد حفیظ خان صاحب اور توفیق بٹ صاحب کے ساتھ پھر بات چیت کریں گے. شکریہ ناظرین, بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ رہے ایک مرتبہ پھر, توفیق بٹ صاحب اور حفیظ خان صاحب کے ساتھ. بٹ صاحب, میرا سوال یہ تھا کہ دیکھیں پہلے جو الیکشن ہوتے تھے, اب یہ 10 سال پیپلز پارٹی, 5 سال پیپلز پارٹی, 5 سال مسلم لیگ نواز اور اب تحریک انصاف, لوگوں نے جو ایم این ایز تھے ان کو کوسچنز کرنے شروع کیے ہیں. پہلے لوگ نہیں بولتے تھے, لوگوں میں شعور آیا ہے. آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے 8 بجے جو پولنگ شروع ہونی تھی اور 7 بجے اس گرمی کے موسم میں ویل چیئرز پہ بزرگ, بچے, خواتین, وہ 8 بجے سے پہلے پولنگ لائن پہ جو ہے کھڑے ہو گئے تھے. یہ میں کہنا چاہ رہا ہوں, میں یہ نہیں کہنا چاہ رہا ہوں کس نے کیا کیا, اس وقت جو مینڈیٹ ہے ایک عمران خان صاحب کے پاس ہے اور ہم چاہتے ہیں, دیکھیں میں نے پہلے بھی کہا کہ پاکستان ہوگا تو سیاست بھی ہوگی, پاکستان ہوگا تو ساری باتیں ہوں گی. حفیظ خان صاحب, بٹ صاحب, جو بات انہوں نے کی ہے, جو آپ کر رہے ہیں, اس میں ایک فیکٹر آیا ہے ملک صاحب, جی, اور جس کو امپائر کی انگلی کہتے تھے, پہلے تو انڈیکیشن ہوتی تھی نا کہ فوج آ گئی بیچ میں, لیکن اب اس سے ایک بہت بڑا امپائر ایز این انسٹیٹیوشن ایمرج ہوا ہے, وہ ہے میڈیا. بالکل, اور میں سمجھتا ہوں کہ ان نتائج میں, 25 جولائی کے نتائج میں بہت رول ادا کیا ہے. چاہے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان کی خبر ڈالو, لیکن دی میسج واز کہ گو آؤٹ اینڈ اسپیک اپ, رائٹ, ٹھیک ہے جی, اور وہ اتنی
شدت اور اتنی بات آگے بڑھ چکی ہے کہ اس وقت بلیٹنٹ بدماشی چلے گی نہیں. وہ شام میں 7 سے 11 بجے تک اس کا چیر پھاڑ ہو کے لوگوں کے سامنے صورت آ جائے گی. جی جی. اور اس فیکٹر کو اب آپ اگنور نہیں کر سکتے. اگر جیسے نظام عدل پہ ہمارے چیف جسٹس صاحب بہت کڑی نظر رکھے بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارا احتساب کا ایک نظام بہت اچھا چل رہا ہے, فوج نے ماشاءاللہ بہترین کردار ادا کیا کہ انہوں نے پروٹیکشن اور سیکیورٹی دی کہ تمام انٹرنیشنل ادارے کہہ رہے ہیں کہ الیکشنز فیئر ہوئے ہیں, اور میڈیا نے ہر قدم پہ ہر جگہ نظر رکھ کے بیٹھے ہیں, سو یہ صرف عمران خان نہیں ہیں, یہ سارے انسٹیٹیوشنز دیکھیے اگر مل کے چلیں گے, اور پالیٹکس میں آڈ مین آؤٹ جو بھی بنے گا وہ سفر کرے گا, اس میں یقیناً خان صاحب کو گریس دکھانی پڑے گی, بڑا پن دکھانا پڑے گا کہ ساتھیوں کو باقی پارٹیز کو ساتھ لے کے چلیں, لیکن کچھ تو اپنے ال گاٹن ویلتھ کی پروٹیکشن میں میں نہ مانوں ہر جگہ کریں گے, اور اس کے لیے بھی ہمیں مینٹلی پریپیئرڈ ہونا چاہیے. اور میں نے جو بات کی تھی کہ میں آپ کو یقین سے بتاتا ہوں کہ اگر ان کو بلا وجہ پولیٹیکل پارٹی سے ریزسٹنس ملی تو خان صاحب سے کوئی بعید نہیں کہ وہ مقدمہ دوبارہ عوام میں لے کے چلے جائیں. بالکل, کیونکہ ان کو مینڈیٹ عوام نے دیا ہے, ان کو کسی انسٹیٹیوشن نے نہیں دیا. ہی ہیز ریکورس ٹو پبلک از ویری پاسبل. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ود آل دا چیلنجز جو ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں, خان صاحب نے 100 دن کی پرائرٹیز بتائی ہیں اور اس میں انہوں نے وہ ایکشنز شروع کرنے ہیں. انشاءاللہ اس سے بہتری آنی شروع ہو جائے گی, اور بہت سے ایسے کام ہیں جس میں الیکشن کی ضرورت نہیں. فرنٹیئر میں پولیس ٹھیک کرنے کے لیے ان کو کوئی نہیں بنانا پڑا تھا, صوبوں میں نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے نا جی. اسی طرح پنجاب میں اگر پولیس کو سیدھا کرنا ہے تو اس کے لیے قانون سازی کی ضرورت نہیں, اس میں ول کی ضرورت ہے, جو چیز مسنگ تھی. پاکستان میں سب لیگل فریم ورک موجود ہے, جو چیزنگ تھی وہ یہ تھا کہ ول ٹو امپلیمنٹ آنیسٹلی, ول ٹو امپلیمنٹ آنیسٹلی. اگر یہ آ جائے گی تو بہت سے مسائل ہیں جس کے لیے لیجسلیشن کی ضرورت نہیں ہے. ہاں یقیناً پڑے گی جب آپ انسٹیٹیوشنل ریفارمز کریں گے, لیکن بہت سی تو چیزیں ہیں نا جی. ایف بی آر کا اچھا چیئرمین لگانا کے لیے تو لیجسلیشن نہیں چاہیے. وہ آپ کے لیے اگر ٹیکس اکٹھا کرتا ہے ایمانداری سے تو آپ بہتر ہونے شروع ہو جائیں گے نا جی. یا صوبوں میں آئی جی لگانا جو ہے جی, اس کے لیے یہ بٹ صاحب یہ کوئی آپ ہمارے جو پاکستانی ہیں, جو یہ ہمارا پروگرام آسٹریلیا میں بھی دیکھا جاتا ہے اور دنیا کے مختلف حصوں میں دیکھا جاتا ہے, تو آپ کے پاس کوئی پیغام ایسا ہو جو ہم آپ پاکستانیوں کو دینا چاہتے ہوں موجودہ صورتحال پہ, تو حاضر ہے یہ ہمارا فورم. ایک ہی پیغام ہے جی, اور وہ پیغام یہ ہے کہ ایک تو یہ بڑی اچھی بات ہوئی کہ اس دفعہ جو ہے وہ ایک مختلف صورتحال ہے, عوام نے, ہمارے عوام نے کچھ اچھے لوگوں کو منتخب کیا, اور امید ہے کہ یہ تبدیلی کی لہر جو چلی ہے یہ, اس پہ میں بڑا اس کو عوام کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں. بڑا اچھا, اور وہ جو اکثر ہم سنتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی جیسی قوم ہوگی ویسے حکمران ان پہ مسلط کر دیے جائیں گے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب قوم تھوڑی بہتر ہوئی ہے, ان کی سوچ بہتر ہوئی ہے, اور ان پر ایک اچھا حکمران جو ہے وہ حکمرانی کے لیے آ رہا ہے اور اس کو. لیکن اس میں جس طرح آپ نے بھی فرمایا, اس میں یہ ہے کہ ہمیں بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اب ساری ذمہ داری جو ہے وہ ہم اپنے حکمرانوں پہ نہ ڈال دیں یا عمران خان پہ نہ ڈال دیں کہ سارا نظام جو ہے وہی ٹھیک کرے گا. عمران خان کے ساتھ اگر کسی کو سچی محبت ہے اور پاکستان کے ساتھ اگر ہمیں سچی محبت ہے, تو پھر ہمیں انفرادی طور پہ بھی اپنے اپنے کردار کا جائزہ لینا پڑے گا, اور اپنے میں موجود جو خرابیاں ہیں ان کو چلیں اگر محاسبہ کرنا ختم نہیں کر سکتے تو ہم ان کو لیں, مینیمائز کریں. ہمارے پاس وقت ختم ہو چکا ہے, اور
حفیظ خان صاحب بہت شکریہ آپ کے ساتھ. میرے سے چھوٹا پیغام نہیں لینا. آپ دے دیں پیغام جی, آپ دے دیں حفیظ خان صاحب. یہ میرا جی, یہ ملک زبردستی موقع لیا ہے, بٹ میں نے دینا ہے پیغام اوورسیز پاکستان. آپ ہمارے سینئر ہیں, آپ کے بغیر تو ہم چل نہیں سکتے. خوش رکھے. نہیں, میں نے پیغام دینا ہے جی اوورسیز پاکستانیز کو, تیاری پکڑیں, سوچیں کہ اس مشکل مرحلے میں جس قوم نے, جس ملک نے آپ کو یہ موقع دیا کہ آپ باہر نکل کے بڑے پھولے, اس کو ری پے کرنے کا ٹائم ہے. پلیز گیئر اپ, پاکستان کے لیے کچھ بہتر. ناظرین بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ رہے. ہم نے جو بات کی اس پہ آپ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. آپ کی محبتوں اور دعاؤں کے ساتھ لیاقت نواز ملک آج کا تبصرہ سے اجازت چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا, ہم سب کا حامی و ناصر. پاکستان زندہ باد, کینیڈا پائندہ باد. Naughty parliamentarian, Darbari and Jayala. Next up, Adiala. Rok sako to rok lo, tabdili aayi re. Tabdili aayi re, tabdili aayi re. Bhuka lag rakhton ka, deta hai duhai re. Tabdili aayi re, tabdili aayi re. Rok sako to rok lo, tabdili aayi re. میں ان کو تکلیف پہنچے گی, میں پہنچاؤں گا تکلیف ان کو. انصاف کا, ایمان کا, روشن پاکستان کا, یہ دیکھو پورا ہوا جو خواب تھا کپتان کا. انصاف کا, ایمان کا, روشن پاکستان کا, یہ دیکھو پورا ہوا جو خواب تھا کپتان کا. رکنا نہیں, جھکنا نہیں, نئے پاکستان کی امید جگائی رہے. روک سکو تو روک لو, تبدیلی آئی رے, تبدیلی آئی رے, تبدیلی آئی رے. بھوکا لگ رکھوں کا, دیتا ہے دہائی رے, تبدیلی آئی رے, تبدیلی آئی رے. روک سکو تو روک لو, تبدیلی آئی رے, تبدیلی آئی رے, آئی پی ٹی آئی. بھوک سے دو چار تھے, قرضے کے انبار تھے, ظالم کے اس دار میں نوجوان بیکار تھے. نہ روٹی کپڑا اور مکان, یہ کیسے انسان یہاں. اپنا ایمان اس ذات پہ, آئیں گی خوشیاں یہاں. ملی قوم کو اکرا نہیں, ہر جھوٹ سے آزادی پائی رے. روک سکو تو روک لو, تبدیلی آئی رے, تبدیلی آئی رے, تبدیلی آئی رے. بھوکا لگ رکھوں کا, دیتا ہے دہائی.